أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں محمد ساجد رانا آج بات کرنا چاہ رہا ہوں سیلاب کی صورتحال پر 75 سال ہو گئے اس ملک کو بنے ہوئے تھوڑی سی بارش ہوتی ہے کوئی بہت زیادہ بارش نہیں ہے کہ آپ کے ایک گھنٹے میں کوئی 300 ml بارش ہو گئی ہے 300 mm بارش ہو گئی ہے کوئی 200 mm بارش ہو گئی ہے 24 ghante میں یہی ریکارڈ نکلتا ہے 200, 250, 300 اور شہروں کے حالات دیکھ لیں چھوٹوں کے بڑوں کے برے حالات ہیں بہت مایوس کن صورت حال ہے اسی پانی کو اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے ریسائیکل کیا جائے تو یہ کروڑوں اربوں روپے کا پانی ہے یہ رحمت ہے جو ہمارے لیے زحمت بن چکی ہے کیا ہو گیا ہے اس قوم کو سمجھ سے باہر ہے مطلب اتنا بھی بڑا کام نہیں ہے سیوریج کا کیا جا سکتا ہے فنڈس بھی ہیں ادارے بھی ہیں سب کچھ ہے آخر کیا وجہ ہے لوگ کیوں مرتے ہیں سیلاب میں بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے